الحمد لله رب العالمين. میرے والد فوت ہو، بہرحال جو بھی فوت ہو گئے اللہ ان کی مغفرت فرمائے. ویڈیو کے ذریعے نکاح کرنا بالکل ناجائز ہے. نکاح کے وقت دونوں کا ایک جگہ پہ موجود ہونا ضروری ہے، یہ نہیں کہ ایک کہاں بیٹھا ہو ایک کہاں بیٹھا ہو. آپ کو کیا ضرورت ہے ویڈیو کی؟ کسی بندے کو اپنا وکیل بنا دو کہ فلاں شخص، میں آپ کو اختیار دیتا ہوں کہ فلاں لڑکی سے میری طرف سے جا کے ایجاب قبول کر کے میرا نکاح کر دیں، بس وہ چلا جائے گا. چل صفیون بھنگ، ان کا زکوٰۃ ان کو مٹا دینا چاہیے. زکوٰۃ کیا دینی ہے؟ سب کو جلا دو. جب چیز ہی حرام ہے، حرام کی زکوٰۃ دو گے اللہ کو؟ مسجد عائشہ سے مرد بھی عمرہ کر سکتے ہیں؟ ہاں جی کر سکتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن عمر نے بھی کیا ہے، عبداللہ ابن زبیر نے بھی کیا ہے. مدینہ شریف سے واپسی پر عورت کو اگر حیض آ جائے تو جب تک اس کے حیض کے دن پورے نہ ہو جائیں وہ غسل کر کے عمرہ نہیں کر سکتی. یہ تھوڑا ہے کہ بس غسل کر لے اور چلی جائے. دو تین طواف اکٹھے کر کے بعد میں دو دو رکعت پڑھیں جائز ہے. جنت البقیع میں روزے کیوں نہیں بن رہے؟ روزے اس لیے کہ حضور نے منع فرمایا تھا اور حضرت علی کو حکم دیا تھا کہ لا قبر مشرف الا سویتہ، جو قبریں اونچی ہوں ان کو برابر کر دو زمین کے. حضور کا روزہ بھی حضور نے نہیں بنایا، نہ صحابہ نے بنایا، تو بعد میں بادشاہوں نے بنایا. اب ادب یہی ہے کہ اس کو قائم رہنا چاہیے. کل خانی پر جو خیراتیں کرتے ہیں بالکل ناجائز ہے، بدعت ہے. اگر حیض شروع ہو جائے، اب ٹیبلٹ کھانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، تو پہلے گولیاں کھاتی حیض شروع ہی نہ ہوتا. اب ہو گیا ہے تو پورا کرو. پتھر آپ کے پیچھے آ رہا تھا، اشارہ کیا، وہ پتھر ہوا میں رک گیا. یہ کوئی آپ نے ڈھونڈا ہوا ہے؟ نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے. آپ اسی کام کے لیے مکہ مدینے آتے ہیں نا، کہیں پتھر ڈھونڈتے ہیں، کہیں حضرت علی کا قدم ڈھونڈتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. میرے بچے سننے اور بولنے سے معذور ہیں، اللہ شفا عطا فرمائے. جنازے کے بعد جو دعا ہے وہ بدعت ہے، جنازہ خود دعا ہے. تو دعا کے بعد دعا کا کیا مطلب؟ زواری کرنے کا ثواب جو ہے وہ 70 حج کے بعد زواری کرنا ہی ناجائز ہے، تو ثواب کیا ہوگا؟ ایک قاری نے میرے ساتھ فراڈ کیا ہے، تو اب میں بھی فراڈ کروں؟ فراڈ کا بدلہ فراڈ نہیں ہوتا ہے، یا معاف کر دو یا اپنا حق وصول کرو. میں نے بچپن میں ایک بلی کو تشدد کر کے مار ڈالا تھا. استغفار کرو، توبہ کرو، صدقہ خیرات کرو، وہ بھی ایک جاندار چیز ہے. کیوں مارو؟